बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सैयद याह्या हुसैनी आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत, मोहब्बत, खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। नाकामी के बादल टीम पाकिस्तान के सर से हट रहे नहीं हैं और टीम पाकिस्तान अपनी गलतियों की वजह से, अपनी नाक़िस मनसूबाबंदी की वजह से हर मैच में नाकामी का कड़वा घूंट पीने पर मजबूर है। नेपियर जहां 3-1 रोज़ा मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला पाकिस्तान बनाम न्यूजीलैंड मुनक्किद हुआ, इंतहाई नाक़िस हिकमत अमली, गलत टीम सिलेक्शन टीम पाकिस्तान की नाकामी का सबब बनी। अगर मैं ऐसा कहूं तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। वो आपने सुना होगा कि आपके पांव पर कुल्हाड़ा लग गया, लेकिन कभी लोग कहते हैं कि आपने कुल्हाड़े के ऊपर अपना पांव मार दिया। तो कुछ पहले एक रोज़ा मैच में ऐसी ही रविश हमारी टीम मैनेजमेंट की रही। और भाई, किसने आपको ये बोला था कि आप एक शॉर्ट बॉलर के साथ मैच खेलने के लिए जाएं? हालांकि अगर देखा जाए तो आप एक शॉर्ट बॉलर के साथ नहीं थे, प्रॉपर 5 बॉलर के साथ आप खेल रहे थे। सलमान आगा ने जिम्बाब्वे में अच्छी बॉलिंग की, साउथ अफ्रीका में अच्छी बॉलिंग की, लेकिन आज तो वो सलमान आगा लग गए ही नहीं। आज तो उनको चैपमैन ने, मिचेल ने जिस अंदाज में खेला, वो हसरत यास की तस्वीर बने हुए थे। और बिल्कुल सोच मेरी माऊफ है। अभी चैंपियंस ट्रॉफी हुई है और उस चैंपियंस ट्रॉफी में हमने देखा कि हमारी जो नाकामी का एक बुनियादी वजह थी वो ये थी कि हम एक बॉलर कम से खेल रहे थे। और आज न्यूजीलैंड ने 5 प्रॉपर बॉलर के साथ मैच खेला और आज एक ऐसी पिच जहां पर गेंद फास्ट बॉलर के लिए साजगार था, बल्लेबाजों के लिए इब्तदाई ओवर मुश्किल थे। न्यूजीलैंड का टॉप ऑर्डर आज फेल हुआ। हम जनाब आज एक मुस्तनद स्पिनर के बगैर मैच खेलने के लिए चले। हालांकि अबरार भी बाहर बैठे हुए हैं, सुफियान मुकीम भी बाहर बैठे हुए हैं, लेकिन हम पता नहीं किस सोच के साथ मैच खेलने के लिए मैदान में उतरे। बिल्कुल एक नाक़िस हिकमत अमली, अगर मैं कहूँ तो शायद ये कहना भेजा नहीं होगा, गलत नहीं होगा। और आज बाबर भी आ गए, रिजवान भी आ गए, लेकिन हमारी किस्मत जो थी वो नहीं बदली। टॉस रिजवान जीते, टॉस जीतने के बाद आज उन्होंने पहले फील्डिंग का इंतखाब किया और न्यूजीलैंड की टीम जो थी वो बैकफुट पर थी। और उनके बैकफुट पर जाने की एक बुनियादी वजह ये थी कि हेनरी निकोलस जब 50 के स्कोर पर पवेलियन लौटे तो 13वें ओवर की चौथी गेंद थी और ये वो वक्त था जब न्यूजीलैंड की टीम पिछले कदम पर थी। नसीम, हारिस, आकिफ, मोहम्मद अली समझ नहीं रहे थे न्यूजीलैंड के बैट्समैनों से, लेकिन फिर वो हुआ जिसकी शायद किसी को तवक्को नहीं थी। 50 पर 3 और वहां से न्यूजीलैंड 249 तक चला गया। 199 रन की रिकॉर्ड पार्टनरशिप डैरल मिचेल और मार्क चैपमैन के दरमियान, और एक मरतबा फिर पड़ गए मार्क चैपमैन। कमाल खेले, शानदार खेले, बेहतरीन खेले, अगर मैं कहूं तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। और उनको इस बात का इदराक था कि इस पिच के ऊपर अब रन मौजूद हैं और पाकिस्तान टीम ने जो एडवांटेज लिया था, पाकिस्तान टीम ने उस एडवांटेज को ज़ाया किया। 111 गेंदों पर 132 रन की शानदार इनिंग खेली और पाकिस्तान के खिलाफ टॉप स्कोरर रहे मार्क चैपमैन न्यूजीलैंड के लिए। 84 गेंदों पर 4 चौकों और 4 छक्कों के साथ 76 रन की इनिंग मिचेल खेलने में कामयाब रहे। लेकिन अपना पहला एक रोज़ा मैच खेलने वाले मोहम्मद अब्बास 26 गेंदों पर 3 चौकों और 3 छक्कों के साथ 52 रन की वो इनिंग खेल गए जिसने पाकिस्तान टीम के खिलाफ न्यूजीलैंड को जनाब 344 रन तक लाने में मरकजी किरदार अदा किया। वो आपने सुना होगा ना, कुछ शहर के लोग भी जालिम थे, सानू भी कुछ मरने का शौक था। और आज तो हमने कमाली कर दिया, 43 एक्स्ट्रास हमने दिए और इसमें जनाब 2 नो बॉल, 21 वाइड बॉल, मतलब कि 3.5 ओवर हमने एक्स्ट्रा किए। 53.4 ओवर हमने न्यूजीलैंड को बैटिंग करा। 43 एक्स्ट्रास, कोई हद होती है यार, बहुत ही अफसोस की बात है। और अगर आप अपनी बॉलिंग देख लेते हैं तो बॉलिंग तो यार आज हमारे जो टॉप क्लास बॉलर थे, मासिवाय हारिस रऊफ के, सबकी जनाब ठीक ठाक कुटाई हुई। और हारिस ने आज अपने 10 ओवर में 38 रन देकर 2 आउट किए। और जिस तरह मैं बात कर रहा था, आगा, सलमान और उनके साथ मजबूरी में पहली मरतबा बैनुल अक़वामी क्रिकेट में बॉल डाला इरफान खान न्याजी ने। 118 रन हमने 10 ओवर में कंसीड किए। और फिर अगर हम बात करें अपना पहला क्लोज मैच खेलने वाले मोहम्मद अली, उन्होंने जनाब 10 ओवर में 53 रन दिए। आकिफ के 10 ओवर में 55 रन बने, उन्होंने 2 विकेटें हासिल की।
اور نسیم کے 10 اوور میں 60 رن بنے اور ان کو عباس نے جس طرح ہینڈل کیا، جس طرح ٹیکل کیا اختتامی اوور میں، وہ رنز ہمیں کافی کاسٹلی پڑ گئے. لگ تو ایسا رہا تھا کہ ہم بالکل فلیٹ یہ میچ ہار جائیں گے، لیکن اپنا پہلا ایک روزہ میچ کھیلنے والے عثمان اچھا کھیلے. انہوں نے 33 گیندوں پر 39 رنز کی اننگ کھیلی. جنوبی افریقہ میں 3 میچوں میں 3-0 لینے والے عبداللہ شفیق کی ایک بار پھر ٹیم میں واپسی ہوئی اور یہاں انہوں نے 49 گیندوں پر 36 رنز اسکور کیے. لیکن خاص بات یہ تھی کہ دونوں کے درمیان 12.4 اوور میں 83 رنز کی پہلی وکٹ پر شراکت ہوئی. یاد رکھنے کی بات ہے 12.4 اوور میں 50 پر نیوزی لینڈ کا تیسرا بیٹسمین ہینری نیکولس آؤٹ پر. ہم بہت بہتر تھے ان سے. پلیٹ فارم سیٹ کر دیا تھا یہاں پر شفیق اور عثمان نے. لیکن ایک بار پھر ہمارے بڑے بیٹسمین جو ہیں وہ جناب ٹیم کی جیت کی ضمانت ثابت نہیں ہوئے. بابر اور رضوان لاکھ درجے بہتر ہیں نیوزی لینڈ اور پاکستان کی ٹیموں میں. اگر ہم تقابلی جائزہ لیتے ہیں دونوں ٹیموں میں یہ بلے باز بہترین ہیں، نام رکھتے ہیں، مقام رکھتے ہیں، شہرت رکھتے ہیں. لیکن اس پچ کے اوپر جہاں میچل اور چیپمن نے پاکستان ٹیم کو مشکل صورتحال سے دوچار کیا، وہاں پر جناب ہمارے بیٹسمین کچھ کر نہیں پائے. اپنے لیے انہوں نے رنز کیے، رنز بنائے، انڈیویجل بریلینس نظر آئی. بابر نے 83 گیندوں پر 78 رنز کی اننگ کھیلی. وہ بابر اعظم جن کو چیمپئنز ٹرافی میں اننگ کا آغاز کرنے کے لیے بھیجا گیا تو آہو فوگا تھی، تنقید ہو رہی تھی، یار بابر کا نمبر ہی نہیں ہے. بابر کھیلے لیکن بابر جتا نہیں سکے ٹیم کو. کپتان 34 گیندوں پر 30 رن بنا کر آؤٹ ہوئے. آغا 48 گیندوں پر 58 رن بنا کر آؤٹ ہوئے. ہم بھائی 7 بیٹسمینوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں ہم. عاقب جاوید ماضی میں کہتے رہے کہ یار جو کام 6 بلے باز نہیں کر سکتے وہ 7واں بھی نہیں کرے گا. لیکن جب سے وہ کوچ بنے انہوں نے جناب 7 بلے بازوں کے ساتھ میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا. عرفان نیازی بالنگ نہیں کرتے. عرفان نیازی 7ویں نمبر پر بیٹنگ کرنے کے لیے آئے. یہ ان کا 11واں میچ تھا، ان کے 100 رن نہیں ہے بھائی. طیب طاہر رن آؤٹ ہو کر چلے گئے اور ہمارا جو لیٹ آرڈر تھا وہ تو سروائیو کر ہی نہیں سکا. اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ بھائی آپ نے جو ٹیم سلیکٹ کی ہے، آپ چیمپئنز ٹرافی میں خوش دل کو کھلا رہے تھے، تو یہاں پر بھائی خوش دل کو کھلانے کی کوئی وجہ نہیں سمجھ آئی مجھے. یا تو آپ خوش دل کو رکھتے جب آپ کو پتا تھا کہ آپ کا 5واں بالر جو ہے وہ پراپر بالر نہیں ہے آغا سلمان، تو یہاں پر آپ خوش دل کو رکھتے. پہلا بلنڈر. پھر ایک ایسی پچ جہاں پر آپ کو ایک مستند اسپنر کے ساتھ جانا چاہیے تھا، سفیان مقیم یا ابرار، نہیں رکھا آپ نے ان کو. پھر فہیم اشرف، ان کو آپ لے کر چل رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، کھلا نہیں رہے. وہ تو آج بحالت مجبوری عثمان کا ڈیبیو ہو گیا. اگر امام الحق، میں کسی کی نیت پر شک نہیں کر رہا، لیکن جو اس وقت زبان زد عام گفتگو ہو رہی ہے کہ جناب اس پچ کو دیکھ کر امام الحق جو ہیں وہ نہیں آئے میچ کھیلنے کے لیے، ان کی فٹنس کے حوالے سے سوال اٹھا. آج سے کچھ 8 سال پہلے بھی نیوزی لینڈ میں ایسا ہو چکا ہے کہ میچ سے اچانک پہلے امام الحق نے کھیلنے سے منع کر دیا تھا اور فہیم اشرف نے جو ہے اس میچ میں اننگ کا آغاز کیا تھا. میچ کے بعد جو ہمارے بیٹنگ کوچ ہیں محمد یوسف صاحب، انہوں نے جناب پریس کانفرنس میں ٹیم مینجمنٹ کی سلیکشن کے اوپر ہی سوال اٹھا دیا اور یہ بھی بڑا خاصا کمال کام ہے. سچ بات انہوں نے کی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اصول کے مطابق، قواعد کے مطابق کچھ گڑبڑ ہے کہ بیٹنگ کوچ کہہ رہا ہے یہ ٹیم ہی آپ نے صحیح سلیکٹ نہیں کی، جس کا مطلب اس کا رول ہی نہیں ہے. اس پر میرا خیال ہے اگلی ویڈیو ہم کو کرنی چاہیے کہ جو محمد یوسف صاحب نے بات کر دی ہے. بٹ ہماری جو بالنگ ہے انتہائی ناقص بالنگ. عاقب جاوید خود بالر ہیں، اظہر محمود اسسٹنٹ کوچ وہ بھی بالر ہیں، لیکن ہمارے بالر سے بال ہی نہیں گر رہا. اور سونے پر سہاگا، آج ہماری ناکامی، ناقص ٹیم سلیکشن، انتہائی ناقص منصوبہ بندی کا شاخسانہ ہے. اور اس طرح کرو گے تو پھر اسی طرح کے نتائج آئیں گے. سوچ دکھائی نہیں دے. پتہ نہیں ہم وہ کہہ رہے ہیں نا کہ بادلوں میں، جھاگ میں، خیالوں میں، شاید خوابوں میں ٹیم بن رہی ہے بھائی. یہ تو میرا خیال ہے کہ یہ ٹیم پیپر پہ بھی بیلنس نہیں ہے، توازن نہیں ہے اس ٹیم کا یار. تو یہ ٹیم کیسے آپ امید کر رہے ہیں جیت جائے گی؟ اب اگر آپ نیوزی لینڈ کی اس ٹیم کو بھی نہیں ہرا سکتے یار، تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے بھائی. پھر تو بابر اعظم آپ آ گئے ہیں
رضوان اب آ گئے ہیں جن کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی کہ جی زیادتی کر دی، ناانصافی کر دی، دیکھ لیا آپ نے ان دونوں کو ٹیم سے باہر کرنے کا نتیجہ، اب تو آ گئے نا بھائی، وہ اب کیا ہوا، جتا دیا انہوں نے۔ بات یہ نہیں ہے کہ بابر اعظم پر تنقید ہو رہی ہے، بات یہ نہیں ہے کہ رضوان پر تنقید ہو رہی ہے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، سنجیدگی کے ساتھ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیجئے کہ مارک چیپمن، ڈیرل مچل اگر نیوزی لینڈ کو 50 سے 249 تک لا سکتے ہیں تو پھر اس پچ کے اوپر رضوان اور بابر کوئی ایک ٹیم پاکستان کی جیت کی ضمانت کیوں نہیں بن سکا۔ T20 سیریز میں ہم نے دیکھا فین ایلن، ٹم سائفرٹ، دونوں ٹیموں کے درمیان ایک بنیادی فرق ثابت ہوا۔ میں تو صاف بات بول رہا ہوں، جس طرح اس وقت کرکٹ ہو رہی ہے لگ رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کے لیے جگہ ہموار کی جا رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس طرح کے فیصلوں میں اس طرح کے نتائج بالکل بھی ان ایکسپیکٹڈ نہیں ہے۔ اسی طرح کی کارکردگی کی امید تھی، غلط فیصلے ناکامیوں کی دلدل میں ہی آپ کو دھکیلیں گے، جو اس وقت ٹیم مینجمنٹ کر رہی ہے۔ کھلاڑیوں کو ذمہ داری ادا کرنا ہوگی، رسپانسبلٹی کے ساتھ کھیلنا ہوگا، جو نہیں کھیلے اگر میں کہوں ہمارے سینئر کھلاڑی، چاہے وہ بالر ہو چاہے بیٹسمین ہو، انہوں نے اپنی اہلیت کو، صلاحیت کو ثابت نہیں کیا۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں بات کر سکتا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔